अस्सलामु अलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक तरफ ईरान और इसराइल के दरमियान जंग बड़े ख़तरनाक मोड़ पर पहुंच चुकी है, दूसरी तरफ पाकिस्तान की अंदरूनी सियासत में भी हलचल मची हुई है। आज मखसूस नशिस्तों की नज़रसानी केस की बड़ी अहम समाअत सुप्रीम कोर्ट में हुई है। ख़ास तौर पर खान के वकील सलमान सफदर ने आज खान के खिलाफ 9 मई के केसेस की धज्जियां उड़ाई हैं, उसकी दीवारों को किस तरह गिराया है, कौन से अहम दलाइल दिए हैं जिसका प्रोसिक्यूशन के पास जवाब नहीं है, वो मैं आपके सामने रखूंगा। फिर जस्टिस डोगर जो कायम मकाम चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट हैं, उन्होंने एक बहुत बड़ा ब्लंडर किया है, गलती किया है, उसका इंकशाफ आज सुप्रीम कोर्ट में हुआ है। इंतहाई अहम केस है जिसकी आज समाअत हुई है, लेकिन मीडिया पर इस केस को रिपोर्ट नहीं किया गया। इस केस का ताल्लुक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के उन जजेस के साथ है जिन्होंने ख़त लिखा था और उस वक़्त उन्होंने चैलेंज किया हुआ है जस्टिस डोगर की कायम मकाम चीफ जस्टिस की हैसियत को। फिर पंजाब असम्बली के अंदर आज पंजाब का बजट पेश किया गया, बड़ा हंगामा खेज इजलास हुआ। वज़ीर ख़जाना पंजाब मुज्तबा शुजाउर रहमान उन्होंने ये बजट पेश किया और हंगामा आराई के दौरान मरीम नवाज़ को घेरे में लिया गया। ये सारी क्या सूरत हाल है, इस पर भी बात करते हैं। नाज़रीन कराम, पंजाब में आपको इल्म है जिस अंदाज में मरीम नवाज़ को हुकूमत दी गई, पीटीआई की जिस तरह वफाक के अंदर नशिस्तें कम की गई, उसी तरह पंजाब के अंदर भी नशिस्तें कम की गई। और फिर मरीम नवाज़ में ख़ास तौर पर जो टिकटॉकरों वाला एलिमेंट है उस पर बड़ी तनकीद होती है। जो बजट पेश किया गया उसके अंदर सेहत, तालीम, लैपटॉप, इसी तरह से बाकी बहुत कुछ तफसीलात रखी गई हैं। महकमा एजुकेशन के गैर तरक्याती अखराजात के लिए भी 661 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। स्कॉलरशिप के लिए 15 अरब, 4.5 अरब रुपए तलबा को वज़ाइफ दिए जाएंगे। लैपटॉप स्कीम के तहत यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस को 27 अरब और 10 अरब की लागत से 1,12,000 तलबा को लैपटॉप दिए जाएंगे। स्कूलों में सहूलियात के लिए 5 अरब रुपए, पेफ के लिए 35 अरब रुपए, इसी तरह तरक्याती मद में सेहत के शोबे के लिए 181 अरब रुपया मुख्तस किया गया। आपको इल्म है हॉस्पिटल्स की ताज़ीन और आयश होती है या कोई बिल्डिंग बनानी होती है, इस वक्त जो रूरल मरीम नवाज़ हेल्थ सेंटर उसका नाम रखा गया। ये बड़ा मामला है जिस पर तनकीद होती है और होनी भी चाहिए। शरीफ ख़ानदान का ये बड़ा वतीरा रहा है कि वो पूरे पंजाब को अपनी ज़ाती जागीर समझते हैं। यानी कहीं पे अगर मेडिकल कॉलेज है, कोई कैंसर हॉस्पिटल है, कोई दूसरा तरक्याती काम है तो उसका नाम नवाज शरीफ रखना है, मरीम नवाज़ रखना है। अगर तो शरीफ ख़ानदान ने ज़ाती अपनी लंदन की प्रॉपर्टीज़ बेची होती और पाकिस्तान के अंदर फी सबीलिल्लाह मदद करते तो बेशक आप अपना नाम की तख्ती लगवा लेते। लेकिन एक वज़ीर आला, चलें जैसे भी वज़ीर आला बन गई समझ आती हैं, लेकिन कचरे के ढेर पर भी मरीम नवाज़ की तस्वीर लगी हुई है। फिर नवाज शरीफ मेडिकल डिस्ट्रिक्ट के क़याम और लैंड एक्विजिशन के लिए 109 अरब रुपए का तखमीना लगाया है। मरीम नवाज़ हेल्थ क्लिनिक प्रोग्राम के लिए 9 अरब, मरीम नवाज़ कम्युनिटी हेल्थ प्रोग्राम के लिए 12.6 अरब रुपए। अब ये वो चीज़ है कि इस पर अपोजिशन ने आज भरपूर हंगामा आराई की। एक तो वो कहते हैं कि इनका मैंडेट नाजायज़ है, दूसरा आपको इल्म है कल वाइट पेपर शाया किया गया कि जब से ये हुकूमत आई है किस तरह महंगाई में इजाफा हुआ, बेरोज़गारी में इजाफा हुआ, किसान तबाह हाल हैं, मज़दूर तबाह हाल हैं। जबकि दूसरी तरफ ये डुगडुगी बजाते फिरते हैं कि सब अच्छा है और रिपोर्टों के अपनी ही तारीफ़ों के पुल बांध रहे हैं। और फिर मज़े की बात यह है कि करोड़ों अरबों रुपए के मीडिया को इश्तिहारात और हड्डी डालते हैं और ऐसे अखबारात और टीवी चैनल्स जिनका नाम भी इतना नहीं है, लेकिन उसके बावजूद वो सब अच्छा है का राग अलापते हैं। मरीम नवाज़ छा गई, उन्होंने कचरा उठा लिया, उन्होंने ये कर लिया, इस तरह की रिपोर्टिंग करते हैं। जबकि हालात ये हैं कि मंसूबे ज़्यादा लॉन्च करके नाम अपने नाम लगा लिए गए हैं। कल को ये नाम हटाएंगे तो कहेंगे कि देखें ये तख्ती हटा दी है, पहले से ये मंसूबे चल रहे हैं तो आप क्यों अपना नाम इसके अंदर इस्तेमाल कर रहे हैं। एक तो ये बड़ी चीज़ आम है। फिर एक और जो बड़ी डेवलपमेंट हुई है और उसका इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कायम मकाम चीफ जस्टिस के साथ ताल्लुक़ है। पहले मैं आपको बता दूं कि जो इमरान खान के 9 मई के केसेस के अंदर आपको इल्म है जब 9 मई के वाक़यात रूनुमा हुए तो इमरान खान को गिरफ्तार किया गया। उसके बाद ये वाक़यात हुए, उनको तो हिरासत में रखा गया, गिरफ्तारी हुई, फिर सुप्रीम कोर्ट ने वो गिरफ्तारी गैर कानूनी करार दी। तो जो वाक़यात रूनुमा हुए वो इस दौरान हुए। प्रोसिक्यूशन का ये मौक़िफ़ था कि ये प्री प्लान्ड था और पहले से प्लानिंग की हुई थी और उस प्लानिंग के अंदर इजलास हुए, उसमें कोई पुलिस वाले भेस बदल के गए और इमरान खान और बाकियों ने ये मशावरत की।
اب یہ ایک ہی پیٹرن کی ایف آئی آرز ہیں، مختلف ضلعوں کے اندر مختلف مقدمات بنائے گئے ہیں، کہیں پہ کوئی. تو خان کی تقریباً 20-21 مقدمات میں آلریڈی ضمانتیں ہو چکی ہیں، اور آج جو بیرسٹر صفدر نے دلائل دیے ہیں اس نے خان کے خلاف جو 9 مئی کے کیسز ہیں ان کی بنیادوں اور دیواروں کو گرایا ہے. میں آپ کے سامنے پہلے وہ دلائل رکھ دوں. کہتے ہیں ایک بات تو یہ ہے کہ کسی بھی مقام پر عمران خان موجود نہیں تھے، یعنی ان کی موجودگی نہیں ہے. ایف آئی آرز کے مطابق بانی چیئرمین کا نام لیا جا رہا تھا، کون نام لے رہا تھا اس کا ذکر نہیں ہے، یعنی نام لیا جا رہا تھا، کس نے نام لیا یہ ایف آئی آر میں درج ہی نہیں ہے. پھر دیکھیں جب فوجداری مقدمہ ہوتا ہے اس کے اندر سب سے اہم انگریڈینٹس یہی ہوتے ہیں نا، یہی نکات اٹھائے جاتے ہیں جس کی بنیاد پر کہ یہ ایف آئی آر کتنی تاخیر سے درج ہوئی، اگر تاخیر سے درج کرنے کی کچھ جینون وجوہات بتائی جاتی ہیں، پھر اس موقع پہ کون موجود تھا، گواہ کون تھا، مشاورت کے ثبوت کیا ہیں. جب خاص طور پر مشاورت کے اندر معاملہ چلتا ہے سیکشن 109 کے تحت تو اس کو زیادہ دیکھنا پڑتا ہے. اب انہوں نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کا نام لیا جا رہا تھا، کون نام لے رہا تھا اس کا ذکر نہیں ہے. بانی پی ٹی آئی 2 سال سے زائد جیل میں ہیں. اصول طے ہو چکے ہیں کہ ایک کیس میں گرفتار ملزم تمام کیسز میں گرفتار متصور ہوگا. پرویز مشرف کیس اس کی واضح مثال ہے. تو جب پہلے وہ گرفتار تھے تو گرفتاری ڈالی نہیں گئی، جب ضمانتیں ہونا شروع ہوئیں اور سب میں ضمانتیں ہو گئیں تو اس وقت ان کیسز میں گرفتاری ڈالی ہے. تو یہ ایک قانونی سکم انہوں نے بیان کیا. اسی نوعیت کے 21 کیسز میں انہوں نے بتایا کہ بانی پی ٹی آئی کی ضمانتیں منظور ہو چکی ہیں، تمام عدالتی فیصلے درخواست کے ساتھ میں نے لگا دیے ہیں. ان تمام 8 کیسز کے اندر یہ 8 اصل میں کیسز ہیں جن کے اندر یہ ضمانتیں خارج ہوئی تھیں. ان تمام 8 کیسز میں مدعی پولیس ہے. تمام ایف آئی آرز میں سازش کی نوعیت اور تفصیل کا ذکر نہیں ہے. نیب نے 9 مئی کو گرفتار کیا اور سپریم کورٹ نے 11 مئی کو رہا کرنے کا حکم دیا. سپریم کورٹ نے گرفتاری کو غیر قانونی قرار دیا. ان دنوں کے دوران خان کا سازش کرنا ثابت نہیں ہے، یعنی وہ تو تھے ہی گرفتار، تو کس طرح سے انہوں نے یہ سارا کر لیا. پھر پروسیکیوشن 9 مئی سے پہلے کے بیانات کو بنیاد بناتی ہے. ان کیسز میں 14 ماہ بعد گرفتاری ڈالی گئی. 2 سال میں تفتیش اور ٹیسٹ کیوں نہیں کرائے گئے یہ بھی جسٹیفائیڈ نہیں ہے. تو اس طرح کے تقریباً 10 ایسے واضح پوائنٹس ہیں جو بڑے پوائنٹس ہیں. ویسے تو ان کی تعداد تقریباً 30 سے زائد ہے جو نکات اٹھائے ہیں بیرسٹر صفدر نے، کہ باقی جو ایف آئی آرز اسی نوعیت کی تھیں اس میں ضمانتیں بھی ہو گئیں. پھر ان کیسز کے اندر پولیس خود مدعی بنی ہے جبکہ کوئی ایویڈنس پراپر نہیں ہے. تو اس کیسز کے اندر بھی جو رول آف کنٹینسٹی ہے، یعنی رول آف کنٹینسٹی یہ ہے کہ کوئی بھی شریک بندہ جو ملزم ہے وہ کسی معاملے کے اندر اس کی ضمانت ہو جائے تو دوسرے کی بھی ہو جائے گی. لیکن یہاں پہ یہ ہے کہ دوسرے کیسز جو سیم نوعیت ہے کہ ہیں ان کے اندر ضمانت ہو گئی ہے تو یہاں پر بھی سیم نوعیت اپلائی ہوگی اور ضمانت یہاں پہ ہونی چاہیے. اب یہ جو دلائل دیے گئے ہیں فوجداری نقطہ نظر سے ان دلائل کی بہت اہمیت ہے. اس تناظر کے اندر اگر ہم دیکھیں تو ایک اور بڑا اہم نقطہ ہے اور اس کا تعلق موجودہ قائم مقام چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے ساتھ ہے. 15ویں نمبر سے لاہور ہائی کورٹ سے اٹھا کے انہیں سینئر بنایا گیا اور یہ نقطہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ڈسکس ہو رہا ہے اور باقی جو ججز اس کے اندر فریق ہیں. اب ہوا یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو ججز ٹرانسفر کے خلاف درخواستیں ہیں اس کی سماعت کے دوران آج جسٹس محسن اختر کیانی اور دیگر متاثرہ ججز کے وکیل بیرسٹر صلاح الدین نے ایک بڑا انکشاف کیا اور یہ انکشاف بنیادی طور پر ان کی غلطی کو قرار دیا ہے قائم مقام چیف جسٹس ڈوگر کی. انہوں نے بتایا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ابھی 2025 میں رولز بنائے ہیں. رولز ہائی کورٹ نے بنانا ہوتے ہیں اور ہائی کورٹ میں چیف جسٹس اور تمام ججز شامل ہوتے ہیں، مگر نئے رولز کا تو 5 درخواست گزار ججز کو علم تک نہیں ہے. یعنی ہائی کورٹ رولز بناتی ہے، ہائی کورٹ کا مطلب ہے تمام ہائی کورٹ کے ججز، صرف سلیکٹڈ ججز نہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ رولز بنا دیے گئے ہیں، امینڈمنٹس ہو گئی ہیں، لیکن یہ جو 5 ججز درخواست گزار سپریم کورٹ کے سامنے کھڑے ہیں سی ڈی آئی ٹی کو چیلنج کر رہے ہیں ان کو پتہ ہی نہیں ہے. تو آئینی بینچ کے سربراہ جسٹس محمد علی مظہر نے آبزرویشن دی کہ 5 ججز کو پتہ ہی نہیں تو پھر رولز بنے ہی نہیں ہیں. رولز آف فل کورٹ منظور کرتی ہے. بیرسٹر صلاح الدین نے کہا کہ ان رولز کا تو گزٹ نوٹیفیکیشن بھی جاری ہو چکا، تو یہ معاملہ بھی میلافائڈ انٹینشن بظاہر شو کر رہا ہے اور ایک سے بڑھ کر ایک بلنڈر والا سلسلہ چلا ہوا ہے. کوئی رول، کوئی ریگولیشن، کوئی قانون آئین بظاہر اس وقت امپلیمنٹ ہوتا نظر نہیں آ رہا. ایک تو یہ ہے پی ٹی آئی ورسز اسٹیبلشمنٹ، دوسرا اس وقت کی جو حکومت بنی ہوئی ہے وہ اور پی ٹی آئی. دوسری طرف اب 26ویں آئینی ترمیم کے بعد باقاعدہ ججز اور وکلاء کی باڈی میں بھی اس وقت واضح تقسیم نظر آ رہی ہے. تو یہ آج بڑی اہم خبریں ہیں اور آج بڑی اہم ڈسکشن
ویسے مخصوص نشستوں کے کیس میں بھی ہوئی ہے. فیصل صدیقی ایڈوکیٹ نے بھی بہت سے اہم دلائل دیے ہیں، حالانکہ یہ پٹیشن ہے، لیکن ججز پورا کیس ہی کھول کے بیٹھ گئے ہیں، اور لگتا ہے ایسے ہے کہ جو بھی فیصلہ انہوں نے دینا ہے وہ پہلے سے لکھ کر بیٹھے ہوئے ہیں. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.